अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। वेलकम बैक टू सक्सेसफुल वे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने जा रहा है। अब ये आखिरी अशरा हमारे पास एक तो ये दुख है कि रमज़ान जा रहा है, लेकिन साथ साथ ये खुशी भी है कि ये आखिरी अशरा अपने अंदर हमारे लिए बहुत सी बरकत रखे हुए है। जो ख़ास बरकत है इस आखिरी अशरे की वो क्या है कि जहन्नुम से आज़ादी हमें हासिल होगी अल्लाह के हुक्म से, यानी कि ये जहन्नुम से आज़ादी का अशरा है। इसके अलावा एतकाफ़ जो इस आखिरी अशरे की ख़ास इबादत है, और जो सबसे ख़ास और ख़ास चीज़ इस आखिरी अशरा में पाई जाती है वो है लैलतुल क़द्र। जी हाँ, लैलतुल क़द्र ये एक ऐसी बाबरकत रात है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान के आखिरी अशरे में रखी हुई है। अब लोग इस ख़ास रात को पाने के लिए एतकाफ़ बैठते हैं। अब जो एतकाफ़ बैठेगा, गालिब गुमान ये है कि वो अल्लाह के हुक्म से इस बाबरकत रात को ज़रूर पाएगा। इसके अलावा एतकाफ़ के और भी बहुत से फ़वाइद हैं जो कि एतकाफ़ बैठने वाले को हासिल होते हैं। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स एक कामिल एतकाफ़ करता है तो उसको 2 कामिल हज और 2 कामिल उम्रा अदा करने का सवाब हासिल होता है। सुबहान अल्लाह, क्या शान है मेरे रब की अता की। इसके अलावा जो एतकाफ़ बैठता है वो अपना है जो भी तज़किया नफ्स है वो करता है, अपने आप को ख़ास अल्लाह के साथ जो है वो अपने अल्लाह के साथ करीब कर लेता है। अब एतकाफ़ का मतलब क्या है? एतकाफ़ का मतलब है खुद को ठहरा लेना, एक जगह पर खुद को मखसूस कर लेना, ख़ास अल्लाह की इबादत के लिए मस्जिद में या घर के किसी एक हिस्से में बैठ जाने का नाम एतकाफ़ है। यानी कि शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह की इबादत के लिए अपने आप को मखसूस करने और ठहराने का नाम एतकाफ़ है। अब मर्द हजरात जो हैं वो मस्जिद में एतकाफ़ बैठते हैं, और जो ख़वातीन हैं वो अपने घर के किसी एक ऐसे ख़ास हिस्से में एतकाफ़ बैठती हैं जहाँ पर वो बापर्दा होकर वज़ू करने के लिए जा सकें। एतकाफ़ के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं जिनको आप देख सकते हैं, उनसे आप रोशनी हासिल कर सकते हैं, और बहुत सारे लोग जब एतकाफ़ बैठते हैं तो वो ये सब मालूमात हासिल कर कर बैठते हैं। आज हम ये देखेंगे कि एतकाफ़ में बैठने के बाद हम क्या कर सकते हैं। तो मैं चंद ऐसी बातें बताऊंगी जो मेरे मुसलमान भाइयों और बहनों दोनों के लिए मुफीद हों कि जब वो एतकाफ़ बैठें तो वो क्या कर सकते हैं, या क्या इबादत और क्या मामूलात अपना सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये जहन नशीन कर लें कि आप जब इरादा करते हैं एतकाफ़ का तो ये इन मसाइल में उलझे ही ना। अपना जहन और दिल इस बात पे पक्का कर लें कि आप ख़ास अल्लाह की रज़ा के लिए बैठ रहे हैं। 10 दिन के लिए अपने जहन से दुनियावी कामों और उलझनों को निकाल बाहर करें। लेकिन फिर भी कोई ऐसा शख्स जो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है लेकिन वो एतकाफ़ बैठने का दिल भी उसका करता है और वो इरादा भी रखता है, तो वो फिर अपनी जो है मसाइल को देख ले। लेकिन बेहतर ये है कि आप 10 दिनों के लिए अपने आप को ख़ास अल्लाह के साथ उसके करीब करें, ताकि आपको इत्तिकाफ़ बैठने का असल जो उसका मकसद है, जो उसका आप कह सकते हैं रूह है, आप उसको पालें। अब जब आप इत्तिकाफ़ बैठने का टाइम देखते हैं तो क्या करें आप? बेहतरीन से बेहतर ये है कि आपकी जो असर की नमाज 20वें रोज़े की जो असर की नमाज है वो इत्तिकाफ़ में पढ़ें आप। अब क्या होता है, मर्द हजरात मगरिब से थोड़ी देर पहले भागम भाग मस्जिद जा रहे होते हैं, हमने एतकाफ़ बैठना है। ख़वातीन भागम भाग अपनी चीज़ें समेट रही होती हैं कि हम एतकाफ़ बैठने लगे, और मगरिब की नमाज जो है वो एतकाफ़ में अदा करते हैं 20वें रोज़े की जो शाम की होती है। तो कोशिश ये करें कि जो 20वें की शाम यानी असर की आपकी नमाज है वो आप एतकाफ़ में अदा करें इंशाअल्लाह। अब देखते हैं कि एतकाफ़ बैठने के बाद आपने क्या करना है। वैसे तो रमज़ान की ख़ास इबादत क्या है? कुरान शरीफ पढ़ना। आप जब एतकाफ़ बैठें तो जितना ज़्यादा कुरान शरीफ पढ़ सकते हैं
پڑھیں. یہ تو پہلی چیز ہوگی کہ آپ نے قرآن شریف پڑھنا ہے، یعنی کہ اس کا دورہ کرنا ہے. اس کے بعد جو آپ نے دیکھنا ہے وہ کیا چیز ہے کہ ہم قرآن تو عام پڑھتے ہیں روزانہ روٹین میں. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کہاں پڑھنے کے دوران غلطی کرتے ہیں. اپنی تجوید کی، اپنے اعراب کی جتنی بھی غلطیاں ہیں ان کو درست کرنے کی کوشش کریں. اس کے بعد تیسری چیز جو آ جاتی ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے اپنی غلطیوں کو دیکھیں. اپنے آپ جب اعتکاف بیٹھ گئے ہیں خاص اللہ کے لیے، تو آپ یہ نظر ثانی کریں کہ ہر شخص کو یہ موقع بار بار نہیں ملتا. کہ اگر اللہ نے مجھے یہ موقع دیا ہے تو میں یہ دیکھوں کہ میں اپنی روزمرہ جو زندگی ہے اس میں کیا غلطیاں کرتا یا کرتی ہوں، اور ان کو میں کیسے اپنی زندگی سے نکال کے اچھی اچھی چیزیں اپنی زندگی میں شامل کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں. اب آپ نے تیسری کیا چیز کرنی ہے؟ اپنے آپ کا محاسبہ کرنا ہے، اپنا چیک اینڈ بیلنس کرنا ہے کہ میرے اندر ایسی کیا برائیاں ہیں یا ایسے کیا گناہ ہیں جو میں کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور ان کو آج کے بعد انشاءاللہ میں نہیں کروں گا. اس کے بعد آ جاتے ہیں ذکر الہی، یعنی کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ مراقبہ کرنا ہے. اب آپ مراقبہ اس انداز میں کریں کہ خاص اللہ کے ذکر میں ڈوب کے اپنے آپ کو اپنے اللہ کے قریب کریں. تو یہ ایک ایسی فیلنگ ہے جو آپ نے خود کے اندر خود بیدار کرنی ہوتی ہے. اب جب آپ اپنے آپ کو اپنے رب سے قریب کرتے ہیں تو وہ خود فرماتا ہے کہ میرے بندہ یا بندی میری طرف ایک قدم چل کر آتا ہے تو میں اس کی جانب 10 قدم آتا ہوں. تو اب آپ نے اپنے آپ کو خاص مراقبے میں اپنے اللہ سے قریب کرنا ہے تاکہ آپ اعتکاف کے دوران اپنے رب کا قرب پا سکیں. آپ نے قرآن شریف کی عادت بنا لی، آپ نے اپنی غلطیوں کو دیکھ لیا، آپ نے اپنا مراقبہ کر لیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اعتکاف کے دوران آپ جو کھائیں گے، کھانا کھائیں گے، سوئیں گے بھی، افطاری اور سحری کریں گے، ان سب چیزوں کے دوران آپ نے کیا کرنا ہے؟ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق تمام امور سر انجام دینے ہیں تاکہ آپ کو جو ہے وہ ایک نئے سرے سے اپنی زندگی میں سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا جو ہے وہ جذبہ بیدار کریں. اب جب آپ اگر دیکھیں کوئی سنت کی کتاب اپنے پاس رکھیں، روز کی 10 دنوں میں نا روز کی ایک سنت کو اپنا لیں. کھانے کی سنت اپنا لیں، سونے کی سنت اپنا لیں. اس طرح کرتے کرتے آپ بہت ساری سنتیں اپنی زندگی میں شامل کر لیں گے اور آسانی کے ساتھ آپ کی روٹین بھی بن جائے گی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس شخص نے میری ایک سنت کو بیدار کیا تو اس کے لیے ایک عمرے کا ثواب ہے. تو کیا شان ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو بیدار کرنے کی اور اپنے زندگی کو اثر نو ترتیب دینے کی. یہ موقع جو ہے اللہ تعالیٰ اگر ہمیں دے رہا ہے تو ہم اس سے بھرپور فائدہ حاصل کریں. وہ کتنا کریم ہے، اگر اس نے ہم لوگوں کی عمریں کم کی ہیں تو اس نے ایسی چھپی عبادتیں بھی ہمارے لیے رکھی ہیں، یعنی کہ لیلۃ القدر کی جو عبادت کی ہے وہ آپ کو 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب مل رہا ہے. تو اب وہ ہماری خاطر ہمارا رب اتنی وسعتیں دے رہا ہے، تو کیا ہم خاص اس کے لیے 10 دن اپنی زندگی میں سے نہیں نکال سکتے؟ ضرور نکال سکتے ہیں. ہر شخص کو یہ چاہیے کہ وہ زندگی میں ایک مرتبہ ضرور اعتکاف بیٹھے. اول تو جو شخص ہر سال بیٹھتا ہے تو کیا ہی بات ہے اور کیا ہی مزہ ہے اس کا، لیکن اگر آپ ہر سال نہیں بیٹھ سکتے، آپ کی مجبوریاں ہیں، تو ایک مرتبہ ضرور بیٹھیں. اب کچھ بہن بھائی جو ہیں وہ آخری 3 دن بیٹھتے ہیں، وہ بھی اچھی بات ہے، یعنی کہ سہولت کے ساتھ جو آپ عبادت کر سکتے ہیں. اب بھاگم بھاگ جو عبادت ہوتی ہے وہ تو مجبوری کے تحت آپ زندگی میں ہماری یہ سب چیزیں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. لیکن اب یہ رمضان کا مہینہ جب آئے گا کیا معلوم کون ہے تو کون نہیں ہے. تو جب اب ہمارے پاس یہ ہے تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کی جو معمولات ہیں ان کو اس طرح ترتیب دیں کہ آخری 10 دنوں کی ہم عبادت خاص اللہ کے لیے کریں. اب اگر کوئی اعتکاف نہیں بیٹھ سکتا تو وہ کیا کرے؟ وہ بھی ان 10 دنوں میں اپنی جتنی زیادہ عبادت کر سکتا ہے. اعتکاف کے دوران بالکل نہیں سونا تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ سو بھی سکتے ہیں. اگر آپ سوئیں گے نہیں تو آپ دوبارہ بیدار ہو کر اپنے حشاش بشاش ہو کر کیسے عبادت کریں گے؟ آپ اعتکاف کے دوران سوئیں بھی، لیکن اعتدال کے ساتھ اپنی ایسی روٹین رکھیں، دن میں بھی کچھ حصہ سوئیں اور رات میں بھی کچھ حصہ سوئیں، لیکن زیادہ وقت اللہ کی عبادت میں گزاریں. تو
خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس آخری عشرہ میں اعتکاف بیٹھ رہے ہیں، اور ان کو بہت بہت مبارک ہو کہ وہ اس خاص عبادت کا لطف حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بھی بار بار اعتکاف بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اگر اللہ چاہے گا تو ہی ہم اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ رمضان کے اس آخری عشرہ کی جو بھی گھڑیاں بچی ہیں، ہمیں ان میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق حاصل ہو۔ آمین ثم آمین۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، فی امان اللہ۔